مقیت حسین کو کس چیز نے بکریوں کا فارم بنانے پر راغب کیا؟ وہ اس حوالے سے اپنی دو چھوٹی بیٹیوں کی جانب اشارہ کرتے ہیں جو مادی چیزوں کے حوالے سے زیادہ دلچسپی لینے لگی تھیں. It was mostly about وہ ڈیزائنر کپڑوں اور خرچ کرنے کے طریقوں کے بارے میں بات کرتی رہتی تھیں. پانچ یا چھ سال کے بچے کا اس طرح سے سوچنا میرے خیال میں خطرناک تھا. اسی لیے ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم ایک دیہی علاقے میں ایک فارم پر رہائش اختیار کریں. مقیت حسین یہاں ایک سوچ کے تحت شفٹ ہوئے اور وہ سوچ شمالی ورجینیا میں رہنے والے 300,000 امریکی مسلمانوں کو کیمیکل اور ہارمون سے پاک حلال گوشت فراہم کرنے کی تھی. میں انہیں زیادہ تر گھاس اور سوکھی گھاس کا چارہ دیتا ہوں. میں کوشش کرتا ہوں کہ یہ مقامی کسانوں سے خریدوں, خاص طور پر ان سے جو قدرتی کھاد استعمال کرتے ہیں. مقیت حسین کا کہنا ہے کہ وہ فارم کا زیادہ تر کام خود کرنا پسند کرتے ہیں, جس میں جانوروں کو بڑا کرنا اور انہیں خوراک دینا وغیرہ شامل ہے. ان کا کہنا ہے کہ حلال گوشت کا مطلب محض انہیں اسلامی طریقے کے مطابق ذبح کرنا نہیں, بلکہ جانوروں کے ساتھ محبت سے پیش آنا بھی ہے. جو توجہ اور محبت آپ اپنے پالتو جانوروں کو دیتے ہیں, وہی ان جانوروں کو بھی دینی چاہیے جنہیں آپ بڑا کر رہے ہوتے ہیں. مقیت کا کسان بننے سے قبل دیہی زندگی کا کوئی تجربہ نہیں تھا, مگر وہ اپنے نئے کاروبار کے حوالے سے پر امید دکھائی دیتے ہیں. امریکہ میں بسنے والے مسلمانوں کے لیے گوشت مہیا کرنے کے علاوہ ان کا کہنا ہے کہ وہ عام امریکیوں کو بھی بہتر صحت بخش کھانا مہیا کرنا چاہتے ہیں. اس وقت مانگ بہت زیادہ ہے. میرا بڑا مسئلہ گاہکوں کی تلاش کی بجائے اپنے کاروبار کو بڑھانے میں درپیش دقت ہے. مقیت کہتے ہیں کہ بڑے حلال سٹورز میں ان کے کام کو پسند کیا جا رہا ہے. تمام مسلمان حلال گوشت کی مانگ کرتے ہیں. ہمیں انہیں بکری, دمبا, گائے اور ہر طرح کا حلال گوشت جو بھی امریکہ میں دستیاب ہے مہیا کرتے ہیں. مقیت حسین کی اہلیہ بھی اسی فارم پر کام کرتی ہیں. ان کا کہنا ہے کہ فارم بنانا ان کی زندگی کا سب سے صحت مندانہ فیصلہ تھا, بطور خاص ان کے بچوں کے لیے. اب وہ اسکول میں جوتوں کی برانڈ کی بجائے اس حوالے سے بات کرتی ہیں کہ وہ کیا صحت مندانہ سرگرمیاں اختیار کر سکتی ہیں. یہ زندگی کی طرف ایک مثبت رجحان ہے اور اس میں بہت سکون ہے. محمد الشناوی کے ساتھ مدیحہ انور, اردو وی او اے.